सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। बड़ी तादाद में लोग जो हैं ज़ाहिर है पाकिस्तान से दूसरे ममालिक में कारोबार के लिए भी जाते हैं, काम के लिए भी जाते हैं। जो सऊदी अरब से अभी एक खबर चंद दिन पहले हमारे पास आई, मैंने कहा वो आपको बताएंगे। मगर वहाँ से पाकिस्तान से ऐसी खवातीन जो पहले दुबई में, और दुबई में क्या ये करती हैं, और अब ये सऊदी अरब में जो औरतें पकड़ी गई हैं ये कौन है, इस पर आज बात करेंगे। ठीक है, हमारे मुल्क के हालात ठीक नहीं है, और अब पाकिस्तान में भी आपको पता है ये धंधा चलता है जिस्म फरोशी का, और सड़कों पे मुख्तलिफ होटलों में मुख्तलिफ जगह पे इस तरह की लड़कियां, मसाज हाउस या आपको पर हर जगह से दस्तयाब है। ट्रक ड्राइवर जो हैं वहाँ उनको भी, और एक जना का कारोबार पाकिस्तान में इस वक्त आप देखें, जो लोग वहाँ पे कहते हैं जी ये बड़ा अच्छी सोसाइटी में रहते हैं, घरों में क्या वहाँ पे भी हो रहा है। और हीरा मंडी तो शायद बंद हो चुकी है, मगर ये कारोबार मोहल्लों में चला गया, लेकिन मोहल्लों के बाद ये कारोबार फिर दुबई, और दुबई से अब सऊदी अरब पहुँच गया। दुबई में पिछले दिनों मेरे कुछ दोस्त गए हुए थे, तो बता रहे थे कि पाकिस्तानी लड़कियां आम ये धंधा जो है वो करती हैं, वहाँ पे नज़र आती हैं क्लबों में और मुख्तलिफ जगह पे। अब वहाँ पे हुआ ये कि वीज़े जो थे उन पर कुछ सख्ती हुई, तो ये खवातीन सऊदी अरब की तरफ चल पड़ी। वहाँ से कोई 20-25 खवातीन जो थी उनको पकड़ा गया, और जब उनकी इंक्वायरी की गई तो पता चला कि यहाँ पे ये जिस्म फरोशी का काम करती हैं। तो जब पुलिस ने पूछगिछ की कि आप आई कहाँ से है, तो फिर हमारे मुल्क का नाम रोशन हुआ, और उन्होंने पाकिस्तानी, ज़ाहिर पाकिस्तानी थी, तो बताया गया कि हम यहाँ पे आए थे किसी और काम के लिए, कि और वीज़े लेके आए थे, मगर फिर जिस्म फरोशी का काम शुरू कर दिया। ये सिर्फ खवातीन नहीं, इनमें पाकिस्तानी मर्द भी शामिल हैं, मुकम्मल एक गैंग है। और सऊदी अरब में जो कवानीन है वो काफ़ी सख्त हैं इस तरह के लोगों के लिए, वो आप सबको पता है, जो सऊदी अरब में रहते हैं उनको भी पता है। और पाकिस्तानियों का जो नाम रोशन होता है वो भी आप सबके लिए। पाकिस्तानी हमारे जितने भी अच्छे लोग हैं उनकी तो तारीफ हम करते रहते हैं, लेकिन जो बुरे लोग हैं उनमें तेज़ी से इजाफा क्यों होता जा रहा है, ये है एक अहम सवाल। जो बंदा सोचता तो है कि यार ये पहले इतनी बुराई नहीं थी जितनी बड़ी तेज़ी के साथ फैलनी शुरू हुई। उसकी कई वजूहत है। एक तो ये है कि माशरे में जब आपके आसपास ऐसे हालात हों तो फिर आप कहते कोई मसला नहीं, जब सारे ही कर रहे हैं, सब भी इसी तरह की गेम डाल रहे हैं, तो हमें क्या फ़र्क पड़ता है। फिर एक दफ़ा शर्म लत की, फिर ख़त्म हो गया सब कुछ। फिर जो मर्ज़ी, चाहे आप सऊदी अरब में चले जाएँ, चाहे किसी अरबी के साथ चले जाएँ, चाहे किसी अफ्रीकन के साथ चले जाए, चाहे अंग्रेज़ के साथ चले जाए, चाहे पाकिस्तानी के साथ चले जाए, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। वजह उसकी यही है कि हमारा जो सिस्टम था वो चल ना पाया, लोगों को हम रोज़गार ना दे सके, लोगों के लिए मुश्किलात खड़ी करते रहे। उन लोगों के लिए जो रोज़गार के मसाइल हैं उनमें इजाफा होता गया, और फिर जब भूख लगती है तो इंसान को सिर्फ फिर रोटी नज़र आती है, उसको ये नज़र नहीं आता कि यहाँ पे मेरी इज़्ज़त चली जाएगी, मेरी बदनामी होगी। वो कहता क्या फ़र्क पड़ता है, जब पूरा मुल्क में बदनामी के साए मंडला रहे हों, हर तरफ लोग जो हैं वो किसी न किसी दूसरे धंधे के साथ अमीर होने के लिए शॉर्टकट रास्ता इस्तेमाल कर रहे हों, तो वहाँ पे फिर पूरे माशरे की बर्बादी का आगाज़ हो जाता है। अगर देखा जाए, नाम हमारा, मैं हमेशा ये ज़रूर याद दिलाता, आप भूल ना जाया करें ना, कि इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान। काम हमारे वो आपको फिर मैं रोज़ाना बताता भी रहता हूँ। हमारी जो वहाँ की नई नस्ल है उसको मज़हब से कोई दिलचस्पी नहीं। उनको ये है कि मैं टिकटॉक बनाऊँ, मैं ये करूँ, मैं वो करूँ, मैं किसी तरह भी मशहूर हो जाऊँ, और किसी तरह मुझे सोशल मीडिया से पैसे आने शुरू हो जाएँ। ये हमारा चैनल है यूट्यूब का, तो जो मिलते हैं लोग उनमें से अक्सरियत का यही होता है कि पैसे पूसे आ रहे ना थानू। हमारी सोच ये है,
انہوں نے یہ نہیں دیکھنا کہ اس میں جو باتیں ہو رہی ہیں وہ کتنی کام کی ہیں، لوگوں کو کتنا فائدہ پہنچتا ہے، کتنی نیوز اپڈیٹ چل رہی ہوتی ہیں، اور کہاں پہ ہم بتاتے ہیں کہ احتیاط کرے، کہاں پہ فراڈ، یا جو بھی چیزیں میں بتا رہا ہوں۔ مگر ہماری کیونکہ سوچ جو ہے وہ ایک پیسے کی طرف ایسی جا چکی ہے کہ سوال یہ ضرور ہوتا ہے، کسی محفل میں چلا جاؤں، کسی جگہ پہ بھی چلا جاؤں، تو اکثر 2-4 بندے اس طرح کے سوال ضرور تیار کر کے بیٹھے ہوتے ہیں کہ مبارک صاحب کوئی پیسے پوسے بھی شروع ہوئے۔ لیکن میں بتا رہا ہوں جب یہ پروگرام ہم نے شروع کیے تھے 5 سال ہو گئے، اس وقت یہ ذہن میں کوئی بھی خیال نہیں تھا، اور یہی سوچ کے پروگرام کیے تھے کہ جو پاکستان کے حالات ہے، جو وہاں پہ ظلم ہو رہے ہیں، جو برائیاں نظر آ رہی ہیں، اس پر ہم بات چیت کیا کریں گے، لوگوں کی بھی سنیں گے۔ اور یہ واحد پروگرام تھا ہمارا اس وقت جو مختلف لوگوں کو لائن پہ لے کے ان کی بات چیت سنتا تھا، ان کے ابھی بھی اسی طرح مختلف لوگ آ کے ہمارے ساتھ، عبدالقیوم صاحب ہیں، جوید اقبال چیمہ صاحب ہیں، یعقوب صاحب ہیں، عرفان احمد خان صاحب ہیں، ایک ہمارے خان زادہ صاحب ہیں وہاں پہ پرتگال سے۔ تو مختلف لوگ آ کے، کچھ خواتین بھی پروگرام کرتی تھی، بعد میں شاید ان کی کوئی مجبوری بن گئی اور انہوں نے دوبارہ نہیں حصہ لیا۔ لیکن جب یہ پروگرام شروع کیا تھا تو ذہن میں یہی تھا کہ لوگوں کی سنیں گے، کچھ اپنی سنائیں گے۔ تو یہ بات ویسے میں نے آپ کو بتا دی، آپ اندازہ لگائیں کہ آج جو سعودی عرب جہاں پہ لوگ صرف حج کے لیے جاتے تھے یا عمرہ کے لیے جاتے تھے، یا چلو وہاں پہ کام کے لیے بھی جاتے ہیں، اور ہمارے اب کارنامے کون سے باہر نکل رہے، کون سے، اور پھر ان عورتوں کو ظاہر جیل میں بھیجا جائے گا، اور پھر وہاں پہ جو بھی سزائیں ہوں گی مردوں کو جیل میں، یا جو بھی وہاں کے قوانین ہوں گے، کئیوں کے تو سر بھی اتار دیتے ہیں، کئیوں کو جس طرح بھی سنسار منسار جو بھی وہاں کا طریقہ کار ہے وہ کرنے کے بعد جو بھی عدالت سزا دے گی دیکھی جائے گی۔ لیکن اس میں کمی کیوں نہیں ہو رہی؟ یہ ہے اصل مقصد۔ ایک طرف ہمارا یہ ہے کہ ہم نے بڑی اسلام کی خدمت کی ہے، یہ دیکھیں ذرا، آپ سوشل میڈیا پہ چلی جائیں، ہمیں اس مسجد کے لیے 5 صفحے چاہیے، ہمیں 2 پنکھے چاہیے، یہاں پانی نہیں آ رہا، یہاں بچوں نے پڑھنا ہے، قرآن مجید چاہیے، یہاں پہ پتہ نہیں اور کیا چاہیے، کرسیاں چاہیے، میز چاہیے۔ یہ سوشل میڈیا پہ عام دکانیں اب کھلی ہوئی ہے۔ پہلے تو وہ آپ گزرتے تھے مساجد کے پاس تو وہ لوگ کھڑے ہوتے تھے کہ چندہ دے دیں، یہ مسجد بن رہی ہے۔ اب 2 مزدور سامنے لگا لیتے ہیں اور ویڈیو بنانی شروع کر دیتے ہیں۔ بھی جو پہلی مسجدیں بنی ان میں آپ نے کون سا وہاں پہ ایسی نسل پیدا کی جو اسلام کے مطابق چل رہی ہے؟ یا تو پہلے یہ بتائیے نا۔ سوال تو یہ ہے کہ وہ نسل بھی ایسی پیدا نہیں آپ لوگ کر سکتے۔ تو اب جو نئی نسل ہے اس کی آپ خود حالت دیکھ لیں، جہاں وہاں پہ جا کے پاکستان کی گلی سڑکوں پہ جس طرح میں نے بتایا، پچھلے دنوں بھی آپ کو یاد ہوگا ایک ویڈیو لیک ہو گئی تھی، جو امیروں کی ویڈیو تھی، کیونکہ امیر جب یاشی کرتا تو اسے وہ گناہ نہیں ہوتا، غریب کا گناہ گنا جاتا ہے۔ امیر انجوائے کر رہا ہے، وہ پولیس والوں کو سب کی منجی ٹھوک دی گئی، ان کو سزا دی جائے گی۔ لیکن یہ اگر غریبوں کی ہوتی کسی نے پوچھ نہیں تھا، کسی کو دلچسپی نہیں ہونی تھی، ہاں ان کو اندر ڈال دو۔ اور اگر وہ غریبوں کی بچیاں ہوتی، پہلے پولیس والوں نے بھی ان کو استعمال کرنا تھا۔ پولیس اسٹیشنوں میں یہی ہوتا ہے نا۔ تو جہاں ادارے ایسے ہوں، جہاں جنٹ ایسے ہو، جنٹ مافیا ایسے خواتین کو تلاش کر کے، اور یہ پاکستان بیٹھے ہوتے ہیں، ان کو کمیشن آتی ہے، وہ جو گینگ وہاں پہ گیا ہوتا ہے، چاہے وہ مانگنے گیا، چاہے وہ جسم فروشی کے لیے گیا، ان کے پیچھے بیٹھے ہوتے ہیں جو چلانے والے ہوتے ہیں، ریموٹ کنٹرول ان کے ہاتھ میں ہوتا ہے، حساب کتاب وہ لیتے ہیں۔ یہ دھندا ہے۔ اب آپ ہی کہے اسے کہ کیا نام دیتے ہیں، کیا نام دیا جاتا ہے، لیکن یہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ جس طرح دوسرے ممالک سختی کر رہے ہیں، جب اس طرح کی خواتین پکڑی جائیں گی، ہو سکتا ہے آنے والے دنوں میں خواتین پاکستانی جو ان پہ پابندی لگا دی جائے کہ آپ سعودی عرب نہیں آ سکتی، ایسے جب زیادہ انکوائری شروع کر دی جائے، ان کے متعلق مکمل طور پر رپورٹ لی جائے۔ ٹھیک ہے، یورپ میں یہ چیزیں گناہ نہیں ہے، اور یہاں پہ بھی اس طرح کے کیس ہمارے سامنے آتے رہتے، مگر یہاں پہ آپ کو آزادی ہے، آپ جو مرضی کریں۔ مگر مقصد وہی ہے جو نئی نسل کو تیار آپ نے کیا ہے، جس جگہ پہ وہ پہنچ چکی ہے،
اس کے رزلٹ یہ نکل رہے۔ فتح نبوت کے مجاہدین کی رات دن کی محنتیں اور عاشق رسولوں کی رات دن کی جدوجہد نے یہ رزلٹ ہمیں دیے ہیں، وہ آپ کو کچھ نہ کچھ میں بتاتا رہتا ہوں تاکہ لوگوں کو اس چیز کا علم ہوتا رہے۔ تو خدا کے بندوں، اگر کسی ملک کا ویزا لاگی جائے تو وہاں جا کے عزت سے آپ، یہ عورتیں گھروں میں کام کر کے عزت سے بھی زندگی گزار سکتی، یہ نہیں ہے۔ اگر پڑھی لکھی ہیں تو دفتروں میں، اچھا یہ پڑھے لکھے لوگ بھی اس کام میں لگے ہوئے ہیں، یہ نہیں کہ ان پڑھ، کوئی فرق نہیں پڑتا، وہ کہتے ہیں پیسے آنے چاہیے۔ یہ سوشل میڈیا دیکھ رہے لڑکیاں پاکستانی، وہاں پہ میرے ساتھ دوستی کرنی، میرا واٹس ایپ نمبر لے لو، میرا یہ لے لو، وہ لے لو، لکھا ہوا، دوستی کر کے وعدے ریکارڈ کر کے پھر بلیک میل شروع کر دیتی ہے، پھر ان سے پیسے چھیننے شروع کر دیتی ہے۔ انڈیا میں بھی ایسے چل رہا ہے، دوسرے ممالک میں بھی چل رہا ہے۔ تو خدا کا خوف کرے اور احتیاط بھی کرنی چاہیے سوشل میڈیا سے۔ یار یہ میں نے بتا دیا کہ یہ جناب نیا کارنامہ جو سامنے آیا، چینل کو سبسکرائب